حق او كما قال عليه الصلاه والسلام. حضور صلى الله عليه وسلم فرمائے اي عبد الله ابن عمرو لکھتا چلا جا، اے عبد الله ابن عمرو لکھتا چلا جا، اللہ کی عزت کی قسم جس نے مجھے بھیجا ہے کہ زبان سے جب لفظ نکلتا ہے تو 100% کریکٹ اور فیکٹ ہی نکلتا ہے، یہ زبان سے نہ غصے کی حالت میں نہ خوشی میں نہ غم کسی بھی سچویشن میں نہ بڑھتا ہے نہ کم ہوتا ہے، جو حق ہے وہی نکلتا ہے اس زبان سے، ہر وقت نکلو، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہر وقت نکلو، وہ زبان سے جو نکلتا ہے وہ سچ ہی نکلتا ہے، اور یہ زبان سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے الحسین منی، کیا فرمایا آقا صلی اللہ علیہ وسلم؟ حسین مجھ سے بنا ہے، حسین مجھ سے بنا ہے، یہ بہت خاص الفاظ ہے صاحب، حسین منی، حسین مجھ سے بنا ہے، اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اور مقام پر فرمائے الحسن منی، حسن مجھ سے بنا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسپیشلٹی ہے امام حسن کی، امام حسین کی، پھر آگے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ تو میرے جسم کا ٹکڑا ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میرے جسم کا ٹکڑا ہے، من اغضبها اغضبني من آذاها فقد آذاني، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے فاطمہ کو تکلیف دیا وہ تکلیف مجھے ہوتی ہے، اگر کوئی فاطمہ کو تکلیف دے جی، یہ حسین مجھ سے ہے، حسن مجھ سے ہے، فاطمہ مجھ سے ہے، ٹھیک، پھر فرمائے علی کے بارے میں، مولا علی، مولا علی تو قزن ہوتے ہیں، چلو بھائی سیدہ فاطمہ بیٹی ہے، وہ بیٹے بیٹی کے دونوں بیٹے ہیں، بات پھر بھی سمجھ میں آ رہی، مولا علی دور سے آ رہے تھے کہیں سے، صحابہ کرام بیٹھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن رہے، جب علی آ رہے تھے تو صحابہ کرام سب نظر پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے بتا کے لوگوں دیکھو ھذا علی، یہ جو آ رہا ہے یہ علی، ھذا علی لحمہ لحمی ودمہ دمی، اس کا گوشت میرا ہی گوشت ہے، اس کا خون میرا ہی خون ہے، یہ حسین کے لیے، حسن کے لیے، سیدہ کے لیے اور مولا علی کے لیے اسپیشل ورڈز ہے جو سرکار کسی اور کے لیے نہیں فرمائے جی، چار کے چار کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاص اپنی ذات اور اپنے نفس اپنی جان کے ساتھ جوڑ کر بتایا، یہ میرا حصہ ہے، یہ میرا حصہ ہے،